वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में 74 और डीजल की कीमत में 67 रुपए कमी कर दी गई। पेट्रोल की कीमत 373 से कम होकर 299 रुपए हो जाएगी। डीजल की कीमत 378 से कम होकर 311 रुपए हो जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि अवाम की मुश्किलात का बखूबी अंदाजा है। कौम से जो वादा किया वो पूरा करने जा रहे हैं। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल डीजल सस्ता होने पर शहरी खुश। कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हौसला अफजा है। उम्मीद है पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने से महंगाई भी कम होगी। लोधरा में शहरियों का कहना था वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोल डीजल सस्ता करके आवाम से किया वादा पूरा किया। उम्मीद है अब महंगाई का असर टूटेगा, अशिया सस्ती होंगी। खानेवाल के शहरी कहते हैं महंगाई में वाज़ेह कमी आएगी। मुल्तान के शहरियों का कहना है आज की कमी भी हौसला अफजा है, महंगाई में कमी होगी। उधर बहावलपुर से शहरियों का कहना है पेट्रोल सस्ता होने का फायदा बराह रास्त जेब तक पहुंचना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में साल 2026-27 का बजट पेश कर दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 2170 अरब रुपए का बजट पेश किया। सूबाई हुकूमत की सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफे की तजवीज। बजट में सालाना तरक्याती प्रोग्राम का हुजम 524 अरब रुपए रखा गया। जारी अखराजात के लिए 1645 अरब रुपए मुख्तस, सेहत के लिए 334 अरब, तालीम के लिए 468 अरब रुपए मुख्तस किए गए। कम से कम माहाना उजरत 5000 रुपए बढ़ाकर 45,000 रुपए करने की तजवीज। बजट इजलास के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन के बजट नामंजूर के नारे। फील्ड मार्शल ने इस्लामाबाद समझौते को हतमी शक्ल दिलाने में अहम किरदार अदा किया। गुज़िश्ता शब ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की कॉल आई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली के इजलास में खिताब। कहा पाकिस्तानी वक्त 3 या 4 जुलाई को ईरान रवाना होगा। पाकिस्तानी वक्त आयतुल्लाह ख़ामनेई की आखिरी रस्मात में शिरकत करेगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान को पाकिस्तान के सरकारी दौरे की दावत दी है। अमेरिका ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात मुआहदे पर दस्तखत तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक नहीं होंगे। हतमी मुआहदा आज स्विट्जरलैंड के शहर विट्जेनॉस्टके में होगा और अहम बैठक के लिए पाकिस्तान कतर के नुमाइंदा भी बतौर तालिस मौजूद होने थे। अमरीकी नायब सदर जेडी वांस ने दौरा मौखर कर दिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक नायब सदर फिलहाल आज रात रवाना नहीं हो रहे। मुज़ाकरात को जल्द से जल्द शुरू करने के मुंतज़िर हैं। अमरीका अमन के लिए पुरअज़म है। डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर पैगाम। कहा लेबनान समेत तमाम महाजों पर मुकम्मल जंगबंदी की तवक्को रखते हैं। फ़रीक़ैन अमन कोशिशों के अज़्म को बरकरार रखें। ट्रंप की 300 अरब डॉलर की अदायगी के हवाले से खबरों की तरदीद। कहा अमरीका की तरफ से ईरान को कोई रकम अदा नहीं की जा रही, ये महज जाली खबर और डेमोक्रेटिक्स का प्रोपेगेंडा है। तेल की कीमतों में कमी अमरीका के लिए बड़ा कामयाबी और फतह है। कौमी सलामती कौंसिल की सिफारिश। अमरीका ईरान के दरमियान मुफाहमती यादाश्त की मंजूरी। ईरान सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई ने दोनों ममालिक के माबैन मुआहदे पर दस्तखत होने की तस्दीक कर दी। कहा सिफारती मरहले तक पहुंचने के लिए ईरानी हुकाम ने नेक नियति के साथ भरपूर कोशिशें की। दूसरी तरफ अमरीकी सदर ने भी मुख्तलिफ जराए इस्तेमाल किए ताकि इस मुआहदे को हर सूरत मुमकिन बनाया जा सके। बदनीयती की सूरत में मुखालिफ फरीक को भरपूर जवाब दिया जाएगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ का एक्सपर्ट ट्वीट। कहा सुप्रीम लीडर ने पार्लियामेंट को मुआहदे की तमाम शिको शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का टास्क दिया। हद से ज्यादा मुतालबात पर ईरान खामोश नहीं बैठेगा। दुश्मन को जंग के दौरान पहले भी एक बार सबक सिखाया जा चुका है। इस बार हिचकिचाहट से पाक और तारीखी जवाब मिलेगा।
امریکہ نے ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی ختم کر دی۔ سینٹ کام کے مطابق صدر ٹرمپ کی ہدایات کی روشنی میں ناکہ بندی ختم کی۔ امریکی بحری جہاز مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے خطے میں موجود رہیں گے۔ ایرانی سپریم کونسل کے مطابق بارودی سرنگوں کے صفائی کے اقدامات اسلام آباد معاہدے کے تحت کیے جائیں گے۔ مفاہمتی یادداشت پر بطور ثالث دستخط وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا بجٹ اجلاس میں اظہار خیال، کہا تاریخی سفارتی کامیابی سے پاکستان کا وقار عالمی سطح پر بلند ہوا۔ قبل ازیں پاکستان کو ایسی کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ نائب وزیر اعظم فیلڈ مارشل وزیر داخلہ نے انتھک محنت کی، وزیر اعظم کی ٹیم اور وزارت خارجہ کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ سفارتی کامیابی پر وزیر اعظم اور دیگر قیادت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مسلم لیگ نون کی حکومت نے مشکل وقت میں معیشت کو سنبھالا۔ مالی سال 2025 میں حکومت نے اپنی معاشی اہداف حاصل کیے۔ معاشی کارکردگی کی بنیاد پر IMF کا جائزہ کامیابی سے مکمل ہوا۔ حالیہ بجٹ میں عوام کے لیے خاطر خواہ ریلیف موجود ہے۔ وزیر مملکت خزانہ بلال اظہر کیانی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ حکومت کے اخراجات زیادہ اور آمدن کم ہے، تنخواہ میں 7% اضافہ کم ہے۔ حکومت کا فرض ہے ہر طرف کی بات سنیں۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے ممبر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کا قومی اسمبلی میں اجلاس میں اظہار خیال، کہا اپوزیشن سے گزارش ہے تنقید کے ساتھ تجویز بھی دے۔ سرکاری ملازمین زراعت سے منسلک طبقہ دباؤ کا شکار رہتا ہے، مار کے حق میں اللہ کی مدد سے کامیابی ملے گی۔ ایوان امن معاہدے پر اطمینان کا اظہار کرتا ہے۔ معاہدہ خطے اور پوری دنیا کے امن و استحکام کا سبب بنے گا۔ ایوان امریکہ ایران قیادت کو امن معاہدے کرنے پر مبارکباد پیش کرتا ہے۔ وزیر قانون اعظم نصیر تارڑ کی قومی اسمبلی میں پیش کردہ قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس، پاسپورٹ کا اجرا مکمل طور پر ای پاسپورٹ پر منتقل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا ای پاسپورٹ پر منتقلی سے فراڈ جعل سازی کا مکمل خاتمہ ہوگا۔ 1 جولائی سے پاسپورٹ دفاتر میں مکمل کیش لیس نظام نافذ کرنے، آن لائن درخواستوں کو پاک آئی ڈی کے پلیٹ فارم پر منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ میڈیکل سٹی میں 7 ہسپتال قائم کیے جائیں گے۔ نرسنگ اینڈ میڈ وائفر انفیکشن ڈیزیز ہسپتال بھی میڈیکل سٹی کا حصہ ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس، 10 مجوزہ ترقیاتی منصوبوں میں پرائیویٹ شراکت کے امکانات کا جائزہ۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اسٹوڈنٹس ہاسٹل قائم کرنے کی تجویز زیر غور، 4 منصوبے فعال ہو چکے، 27 کی فیزیبلٹی تیار۔ ٹرینوں کا شیڈول حسب معمول مقرر وقت سے اوپر گھنٹوں گزر گئے مگر ٹرینیں نہ آئی۔ جنوبی پنجاب میں اپ اینڈ ڈاؤن ٹریکس کی ٹرینیں تاخیر کا شکار، مسافروں کا طویل ہو گیا انتظار۔ پلیٹ فارموں میں ناکافی سہولیات، بر وقت منزل مقصود پر پہنچنا بھی ہوا مشکل۔ مسافروں کا ریلوے حکام سے شیڈول پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ جعلی ڈگری رکھنے والے وکلا کو دی گئی 1 ماہ کی مہلت ختم۔ پنجاب بار کونسل نے صوبے بھر میں کریک ڈاؤن تیز کر دیا۔ وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل خواجہ قیصر کہتے ہیں 1000 سے زائد وکلا کے لائسنس معطل کیے جا چکے ہیں۔ متعدد وکلا نے رضاکارانہ طور پر سرنڈر کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب گندم پیداواری مقابلہ، بہاولپور میں تقریب، انعامی رقم کے چیک تقسیم۔ پہلا انعام 10 لاکھ، دوسرا 8 اور تیسرا انعام 5 لاکھ روپے رکھا تھا۔ محمد عرفان پہلے، عطا محمد دوسرے اور محمد عبداللہ تیسرے نمبر پر رہے۔ ایڈیشنل ڈابری کمشنر ہیڈ کوارٹر نے کامیاب کاشتکاروں کو مبارکباد دی۔ عالمی اور مقامی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ بدستور جاری۔ فی تولہ سونے کی قیمت میں 14,900 روپے کی کمی، سونے کی قیمت 4,38,036 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 13,410 روپے کمی، 10 گرام سونے کی نئی قیمت 3,47,205 روپے ہو گئی۔
عوام کو سہولیات کی فراہمی کا مشن FBR کے فیلڈ دفاتر چھٹی کے روز بھی کھلے رہنے کا فیصلہ فیلڈ دفاتر 26 جون بروز ہفتہ اور 27 جون بروز اتوار معمول کے مطابق کھلے رہیں گے جبکہ 27 اور 28 جون کو دفتری اوقات کے بعد بھی کھلے رہیں گے دفاتر میں ڈیوٹیز اور ٹیکسز کی وصولی جاری رہے گی محکمہ آبپاشی نے بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں پانی کی غیر معمولی آمد کی تردید کر دی دوسری جانب PDMA نے DG خان اور راجن پور میں رود کوہیوں میں ممکنہ فلیش فلڈ کا الرٹ جاری کر دیا DG خان اور راجن پور کے پہاڑی نالوں کے درمیانی درجے کے سیلابی ریلوں کی پیش گوئی چشتیہ میں بیوٹیفیکیشن پروگرام کے تحت ترقیاتی کاموں کے معیار پر سوالات اٹھنے لگے پہلی بارش سے ہی نئی تعمیر شدہ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئیں شہریوں کا ناقص تعمیراتی معیار کا الزام انتظامیہ سے تحقیقات کا مطالبہ کر دیا